अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है सबके? अच्छा, मुनीबा भी हैं, राइट? मुनीबा आप बुक पढ़ोगी 6 स्टार्ट से? जी हम जी इंशाल्लाह बुक से स्टार्ट कर रहे हैं। और रिवीजन होगा। आपको पता है ना कि बुक 3 जो है वो स्टार्ट हो रही है हमारी, ठीक है ना? बुक 6 जो है ये बुक 3 स्टार्ट हो रही है पुरानी वाली। तो इंशाल्लाह यहाँ से 6 से आगे आगे हम बुक 3 कंप्लीट करेंगे। चलिए मैं शेयर करती हूँ, फिर पढ़ना शुरू करते हैं। बाकी सिस्टर फजाना भी आ गई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान से आ गए आप? और सिस्टर नबीला भी है, माशाल्लाह। ठीक है, अच्छा जी। सबसे पहले कौन पढ़ेगा? नबीहा, मुनीबा ही पढ़ेंगी, ठीक है? मुनीबा आ जाओ, क्योंकि आपने ये लेसन पहले एक दफा पढ़ा हुआ है। तो हम इसका स्टार्ट करते हैं। शेयर हो गया? थोड़ा बड़ा कर लेती हूँ। चलिए, लेसन नंबर 1 बुक 6। जी الإعراب والبناء الإعراب والبناء في الأسماء الاسم إما معرب وإما مبني، فالمعرب ما تغير آخره بسبب عامل نحو جاء المدرس مرفوع، سألت المدرس منصوب. आप नीचे जा सकते हैं टीचर? हाँ, सलाम तू, मैं गई हूँ नीचे। और कितना जो सलाम तू तो मुझे दिख रहा नहीं है। आ जाएगा थोड़ी देर में। थोड़ा सा टाइम लगता है पेज लोड होने में। अच्छा, बहरहाल मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ उसको। और यहाँ पर हम पढ़े लेसन 1 में अल इराबु वल बिनाउ। इसका मीनिंग क्या है? अल इराबु वल बिनाउ, इराब और यानी एक कुछ अस्मा जो होते हैं वो मौरब होते हैं और कुछ जो होते हैं वो मबनी होते हैं। तो उन्हीं के बारे में बताया जा रहा है कि अल इराबु वल बिनाउ क्या होता है। ये इराब क्या होता है और मबनी होना क्या होता है। बिना जो है ये मबनी से है। बिना का मतलब होता है बेस, ठीक है ना, बेस। और एराब जो होता है ये आपका एराब होता है, लास्ट लेटर की हरकत होती है। और मबनी का मतलब होता है, बेस का मतलब होता है जो बेस होती है ना वो फिक्स्ड होती है, वो फिक्स्ड होती है। तो जो मबनी अस्मा होते हैं उनका एराब भी होता है, फिक्स्ड होता है। बट जो मौरब अस्मा होते हैं उनका एराब जो होता है वो चेंज होता रहता है, कभी फुली डिक्लाइन होता है, कभी पार्शली डिक्लाइन होता है। तो दो तरह के अस्मा, अभी हम एराब और बिना जो है वो अस्मा में पढ़ रहे हैं। बाद में हम किस में पढ़ेंगे? फेल में पढ़ेंगे, फिल अफाली। बाद में हम पढ़ेंगे अल इराबु वल बिनाउ फिल अफआली। अभी हम अस्मा में पढ़ रहे हैं। तो वो क्या बता रहे हैं? अल इस्मु, जो इस्म होता है, इम्मा मोरबुन, या तो वो क्या होता है मोरब होता है, वह इम्मा मबनियुन, ठीक है, और या वो क्या होता है मबनी होता है। फल मोरबु मा तगय्यरा, ये कौन सा फेल है? तगय्यरा माजी मुजारे है। आपके साथ पेश शेयर हो गया मुनीबा? कोई भी जवाब दे सकता है। मैं अभी तक नहीं हुआ। आप ऐसे करें, रीलॉक करें जी, और सही जगह पे बैठेंगे। नेट सही आ रहा है आपका? मालिमा मेरे पास भी चेंज नहीं हुआ कुछ। अच्छा, दोबारा शेयर करूं, फिर स्टॉप शेयर करके दोबारा करते हैं। अब सही, अब आ जाएगा इंशाल्लाह। जी अब दिख रहा है। सबको आ रहा है ना अभी? अच्छा, नबिया आपको भी नहीं आ रहा था? आपका नेट तो अच्छा होगा। हाँ जी, मुझे भी नहीं आ रहा था पहले, बस सअलतुल मुदर्रिस तक के ही दिख रहा था। अच्छा ठीक है। तो अल इराबु वल बिनाउ फिल अस्माई, तो इसकी उन्होंने एग्जांपल दी है। यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ अल इस्मु, ठीक है, इम्मा मोरबुन व इम्मा मबनियुन, ये आपका जुमला इस्मिया है पूरा, ठीक है।
जुमला इसमिया इसम से स्टार्ट हो रहा है और वो बता रहे हैं कि या तो वो इसम जो होता है मोरब होता है या मबनी होता है। फल मोरबू, अब ये जो है मा तगैयर, अब यहाँ पे तगैयर जो है ये माजी है, इसका ता देख के आपने ये नहीं फैसला करना कि ये क्या है, मुदारे है, क्योंकि लास्ट में जबर आ रही है और मुदारे में कभी भी जबर नहीं आती, लास्ट में पेश आती है। अगर ये मुदारे होता तो तगैयरू होता, और माँ तो कुछ करता नहीं है जो उसने चेंज किया हो। तो यहाँ पर जो माँ आ रहा है ये नफी के लिए नहीं आ रहा, बल्कि ये इसम मौसूल के तौर पर आ रहा है। और मोरबू मुब्तदा बन रहा है और ये पूरी आगे खबर बनेगी, इसम मौसूल और उसका सिला मिलके ये पूरी खबर बन जाएगी मोरबू की। इस तरह ये मुब्तदा और आगे खबर मिलके पूरा जुमला इस्मिया बन जाएगा। तो मा तगय्यरा माजी है और इसका फाइल क्या है, आखिरुहु, उसका आखिर, ये फाइल है बिसबबिल आमिली। तो चेंज होता है इसका मोरब का जो आखिर होता है वो चेंज होता है, किसकी वजह से चेंज होता है, बिसबबिल आमिली। आमिल आता है, आमिल कौन होता है, जो कि उसके ऊपर इफेक्ट डालता है, अमल करता है उसके ऊपर। और यहाँ पर यहाँ पे आमिल कौन है, कौन बताएगा आमिल कौन है और मामूल कौन है? एक होता है आमिल और एक होता है मामूल, जिस पर अमल किया गया हो। आपने रूफ जारा को पढ़ा है, रूफ मुशब्बह बिल फे को, वो आमिल होते हैं। यहाँ पर आमिल क्या है, मालूम है, यहाँ पर अमल कौन कर रहा है? यहाँ पे तो अमल जो है कोई भी नहीं, मतलब जा आ फेल हाँ, है ना, फेल भी आमिल होता है ना जी, फेल है, फेल ही अमल कर रहा है। हाँ, मफूल को मंसूब करता है और फाइल को मरफू करता है, जी तो जी फेल भी आमिल होता है। ये आपको फर्स्ट टाइम पता चला, इसलिए मैंने क्वेश्चन किया था ताकि आपके ज़हन में रह जाए, मैं बता देती तो निकल जाता। तो जा आ जो है, यहाँ पर जितने भी फेल आ रहे हैं ये आमिल हैं, ठीक है। और जब इसको फाइल बनाना होता है तो वो उसी वर्ड को मरफू कर देता है, और जब उसको मफूल बनाना होता है तो उसी लफ्ज को मंसूब कर देता है, जी उसी सेम वर्ड को मंसूब कर दिया उसने, क्योंकि मफूल बनाना था। और यहाँ पर उसको क्या करना था, अलल मुदर्रिसी मजरूर बनाना था, तो उसने उसको जेर दे दिया। तो क्यों हुआ ऐसा, क्योंकि जा आ जो है आया मुदर्रिस। अब ये कौन सा फेल है, इसे क्या कहेंगे, जा को, ये कौन सा फेल है, फाइल से ही पूरा हो रहा है, इसको मफूल की जरूरत नहीं होती, कौन सा फेल होता है, सब पढ़ा हुआ है, सब पढ़ा हुआ है। ये फेलुन माजिन है ना मालिमा? हाँ माजी है, लेकिन लाजिम है, लाजिम है, लाजिम है। लाजिम फेल को मफूल की जरूरत नहीं होती, जैसे खराजा है ना, ज़हबा, जलसा, ये फाइल से मीनिंग पूरा कर लेते हैं। लेकिन कुछ फेल होते हैं जैसे साअला है, तो उसको क्या होता है, मफूल की जरूरत पड़ती है। अगर आप सिर्फ कहेंगे साअलतु तो फेल और फाइल से मीनिंग पूरा नहीं होगा, तो इसमें फिर आपका क्या है, अलमुदरिसा मफूल बनेगा, मफूल लाना जरूरी है। तो ये फेल क्या कहलाते हैं, लाजिम का ऑपोजिट क्या होता है, मुअतदी, मुतदी, मुतदी, मुअतदीयुन। हाँ मुतअद्दियुन। तो ये आपका मफूल बना, मफूल इसको लाजिम चाहिए। इसी तरह सलाम तो, मैंने सलाम किया, किसको सलाम किया, अब ये भी बताना पड़ेगा, इसका भी मफूल चाहिए, है ना। ये आपका सल्लमा युसल्लिमु तस्लीम बाब है ना, तो उसमें तो लाजिम मफूल चाहिए। तो अब आप मुतअद्दी होता है ना ये, तो अब इसमें जो मफूल आ रहा है वो, क्योंकि सलाम किसी के ऊपर पेश किया जाता है, जैसे हम कहते हैं ना सल्ली अला मुहम्मदिन, तो हम डायरेक्ट मोहम्मद नहीं कह सकते, हमें अला लगाना पड़ता है सल्ली के साथ भी, सल्ली अला मोहम्मद जो कहते हैं हम। तो इसमें भी आपका, इसको डायरेक्ट आप नहीं बना सकते थे मफूल, बल्कि हरफ जर के साथ ये मफूल है, ठीक है। ये है असल में मफूल ही, लेकिन अला सिला है इस फेल का। देखें रूफ जर जो होते हैं और रूफ जारा जो होते हैं, ये नाउन से पहले आते हैं, ये तो आपको पता ही है ना, नाउन से पहले आके उसको मजरूर करते हैं। लेकिन रूफ जारा फेल के बाद भी आते हैं, उस वक्त उस उन रूफ जारा को क्या कहते हैं, सिला कहते हैं, सिला कहते हैं, वो फेल का सिला होते हैं। जैसे आपने पढ़ा होगा आमन अबी, है ना, आमन बिल्लाही, ठीक है ना। इसी तरह कफरा, कफर बी,
تو اس کے ساتھ بھی آپ کا بی کا صلہ آتا ہے. ذہب بی. تو یہ جتنے بھی آتے ہیں, اور یہاں پہ آپ نے سلم تو اللہ پڑھا, صلی اللہ ہوتا ہے, تو یہ فعل کے بعد آنے والے رفع جارہ جو ہوتے ہیں یہ صلہ کہلاتے ہیں اس فعل کا. پھر وہ کیا کرتے ہیں, اس کی وجہ سے جو مفعول ہوتا ہے وہ مجرور ہو جاتا ہے بیچارہ, کیونکہ اس کو لانا ضروری ہے. ذہب اللہ بنورہم. اب نورہم کیا ہے, بی کی وجہ سے وہ نوری ہو گیا بیچارہ, وہ نورا تھا اصل میں, نورہم ان کا نور لے گیا, بٹ بی کی وجہ, کیونکہ ذہبہ کے ساتھ بی لانا ضروری تھا. تو اس طریقے سے یہ اس کو سمجھ لیں, تھوڑا سا ریویژن بھی ہو رہا ہے آپ لوگوں کا ماشاءاللہ پیچھے سے. اچھا آگے پڑھیں. اب آپ کو نظر آ رہا ہے؟ نبیہ آپ پڑھ لیں جی. تھوڑا سا, نبیہ پڑھ لیں, پڑھیں گے؟ جی آنٹی. پڑھیں. والمبنی ما لا تغیر آخره بسبب العامل نحو جاء هؤلاء سألت هؤلاء سلمت على هؤلاء. ابھی یہاں پر بھی عامل کیا ہے, فعل ہی ہے, ٹھیک ہے, وہی فعل آ رہے ہیں یہاں پہ تینوں عامل بن کے, لیکن ان کا جو آگے فاعل ہے, مفعول ہے, اور جو ان کا صلے کے بعد جو آ رہا ہے مجرور جو ہو رہا ہے, وہ سب کیا ہیں, وہ چینج نہیں ہو رہے, ایک ہی حالت میں ہے, مبنی ہے یعنی, ٹھیک ہے نا. تو اب آنٹی ایک اور بار آپ بتائیں گے پلیز, عامل کیا ہے؟ عامل جو ہوتا ہے نا وہ عمل کرنے والا ہوتا ہے, جیسے آپ کا حرف جر ہوتا ہے وہ عامل ہے, حروف مشبہ بالفعل عامل ہے, فعل بھی عامل ہے, فعل بھی عامل ہو سکتا ہے. اور معمول کیا ہوتا ہے, جس پر عمل کرتا ہے, جس پر وہ فعل عمل کرتا ہے اس کو معمول کہتے ہیں. جیسے حرف جر جو ہے آگے اسم مجرور ہے, اس پہ عمل کر رہے ہیں, اس کو مجرور کر رہا ہے, تو وہ معمول ہے, جو اسم مجرور آ رہا ہے وہ معمول ہے. جیسے ظالم اور مظلوم ہوتا ہے نا, سیم وہی بات ہے. اچھا, والمبنی ہوں, اور مبنی کیا ہوتا ہے, وہ تو مورب کے اوپر تعریف بتائی تھی نا. اب کہہ رہے مبنی کیا ہوتا ہے, ما لا یتغیر. یہاں بھی اسم موصول آ رہا ہے آگے جو خبر بن کے آ رہا ہے پورا, یہ صلہ ہے, لا یتغیر, یہاں مضارع آ رہا ہے, یہ مضارع ہے, لا یتغیر آخرہ, اور یہ مضارع کا پہلا صیغہ ہے, اور اس میں ہوا ضمیر ہے, اور کدھر جا رہی ہے, وہ مبنی کی طرف جا رہی, مبنی کی طرف جا رہی ہے. لا یتغیر آخرہ بسبب العامل. تو مبنی کا جو آخر ہوتا ہے وہ چینج نہیں ہوتا عامل کی وجہ سے. پیچھے آپ کچھ بھی لگا دیں, لی ہاذا ہاذا ہی رہے گا, لی موسیٰ موسیٰ ہی رہے گا, ٹھیک ہے. تو وہ جو ہوتے ہیں جو مبنی ٹائپ اسما ہوتے ہیں, وہ آپ کے ان کا اعراب شو نہیں ہوتا, فزیکلی شو نہیں ہوتا, لیکن وہ فی محل رفع ہوتے ہیں, رفع کے مقام پہ ہوتے ہیں. وہ یہ رفع کے مقام پہ کیونکہ یہ فاعل بن رہا ہے, تو فی محلی نصب ہوتے ہیں کیونکہ مفعول بن رہا ہے, لیکن شو نہیں ہو رہا ہے اس کے اوپر. فی محلی جر ہے کیونکہ یہ آپ کا حرف جر کے بعد آ گیا, تو فی محلی جر. تو جو مبنی ہوتا ہے اس, اچھا جو معرب ہوتا ہے اس کا اعراب ہوتا ہے, وہ شو ہوتا ہے کس سے, رفع نصب جر سے, اس کے اوپر دمہ فتح کسرہ آتا ہے. جو مبنی ہوتے ہیں ان کا اعراب دمہ فتح کسرہ سے شو نہیں ہو سکتا, کیونکہ وہ مبنی ہے, وہ فکسڈ ہے, وہ ایک ہی حالت میں رہتے ہیں, ان کا ایک ہی ڈریس ہوتا ہے, ان کا ڈریس چینج ہی نہیں ہوتا. تو پھر ہم چونکہ وہ اپنی پوزیشن تو چینج کرتے ہیں, کبھی وہ مرفوع ہو رہے ہوتے ہیں, کبھی منصوب, کبھی مجرور ہو رہے ہوتے ہیں, تو پھر ان کا اعراب کیسے بتائیں گے, فی محلی رفع, فی محلی نصب, فی محلی جر. ٹھیک ہے, تو یہاں پر آپ کیا بتائیں گے, یہ ہؤلاء فی محلی جر ہے یہاں پہ, اور یہاں پر فی محلی نصب ہے, مفعول بن رہے. ہؤلاء اسم المفعول, یہ اسم المفعول نہیں کہیں گے, مفعول کہیں گے, ٹھیک ہے. سأل فعل ہے, اور یہ آپ کا فاعل ہے, اور یہ آپ کا مفعول ہے, مفعولن بھی ہی ہے, اور یہ فی محلی نصب, اس کا اعراب بتائیں گے پھر. اور سمجھ آ گیا نا, یہاں پہ ہم مبنی کے بارے میں بھی ہم نے پڑھا. اچھا, اب المورب والمبنی من الاسماء, اسما کے اندر مورب اور مبنی جو ہوتے ہیں وہ ان کے بارے میں ہم دیکھیں گے کہ کون کون سے ہوتے ہیں, کون کون سے مورب ہوتے ہیں اسما, اور کون کون سے مبنی ہوتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ پہلے جو ہے یہ مبنی بتا رہے ہیں, اور اس کے بعد پھر آپ کو مورب کی طرف لے کے جائیں گے. تو ابھی کون پڑھے گا, فرزانہ آپ آ جائیں.
Are you there? फरजाना माइक अनम्यूट करें. जी मालूम. जी पढ़े. المعرب والمبني من الأسماء. الأسماء كلها معربة ما عدا الفئات الآتية. فئاتی क्या लफ्ज है? इसका वाहिद क्या होगा? पढ़ सुने आपने कभी? फिअतुन होगा. हाँ फियतुन. लेकिन मतलब फियतुन ग्रुप. हाँ फियतुन ग्रुप होता है ना. हाँ जी सही. एक होता है फितियतुन तो होता है ना, यंग मैन होते हैं ना, मैन होते हैं. और फियतुन जो होते हैं ये ग्रुप्स होते हैं. और फिया आती अल्फियत आतिल आतियती. और ये गैर अकेले इसलिए वाहिद मुअन्नस आ रही है इसकी आगे जो भी आ रही है सिफ्त आ रही है. अच्छा मा अदा क्या होता है? मा अदा मा सिवाय. ठीक है ना, मा सिवाय आने वाले ग्रुप्स के. अल अस्माउ कुल्लुहा मोरबतुन. सारे के सारे मोरब हैं, जितने भी अस्मा मोरब हैं मा अदा अल फियातिल आतियती आने वाले ग्रुप्स के अलावा. बाकी जितने भी अस्मा बाकी बच जाएंगे वो सब मोरब होंगे. अच्छा इसको मैं थोड़े से इस तरह से बताती हूँ. जैसे जो एराब होता है, एराब जो है उसके लिहाज से अस्मा की दो किस्में होती हैं. ठीक है, एक होती है मोरब और एक होते हैं मबनी. अभी हम इतना ही हमें बताया गया कि एराब जो होता है वो दो तरह से कि अस्मा की टू टाइप्स बन जाती हैं. मोरब होते हैं और मबनी होते हैं. मबनी हमें पढ़ाए जा रहे हैं और मोरब हमें बाद में बताए जाएंगे. जो बाकी बच जाएंगे वो सारे मोरब होंगे. अच्छा मोरब की आगे दो किस्में होती हैं. मोरब वो होता है जिनका एराब बदलता रहता है. तो इनकी दो किस्में कौन सी होती हैं जिनका एराब बदलता है? मबनी तो फिक्स्ड होते हैं, ये आपके 2% होते हैं बस. जी मोरब में मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ. हाँ ये 98% होते हैं. ठीक है, मोरब और ये 2% होते हैं. पहले तो 2 टाइप्स हो गई ना. अब मोरब की दो किस्में हैं, मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ. ठीक है, ये गैर मुनसरिफ आपने बता दिया. जी गैर मुनसरिफ. ठीक है, अब मोरब मुनसरिफ कितने होते हैं, कितने % होते हैं? 98 में से 85%. पीछे कितने बचे? हाँ पीछे कितने? 85% मोरब हो गए, मुनसरिफ हो गए. और गैर मुनसरिफ कितने हो गए? 13%. तो ये टोटल कितने हो गए? मुनसरिफ प्लस गैर मुनसरिफ प्लस मबनी 100% हो गए. ठीक है, तो इसकी डिवीजन इस तरह करते हैं. मोरब 98%, मबनी 2%. फिर 98 में से 85% जो होते हैं जो फुली डिक्लाइन हो रहे हैं. दोन दन दिन तीनों तरह के एराब लेते हैं. और उनकी पहचान आपको पता है, उनके ऊपर तनवीन आती है और कसरा भी आता है. और गैर मुनसरिफ जो होते हैं 13% होते हैं. इनकी पहचान क्या होती है? इनके ऊपर तनवीन नहीं आ सकती और इनके नीचे कसरा भी नहीं आ सकता. और मबनी जो होते हैं, मबनी तो बिना से है, फिक्स्ड. ठीक है ना, फिक्स्ड. तो अब यहां से आप पढ़ रही थी, पढ़िए. अल अस्माउ कुल्लुहा मोरबतुन मा अदा मा सिवाय फी अतिल आतियती आने वाले ग्रुप्स के. ग्रुप नंबर 1 क्या है? पढ़िए फरजाना. जी मालूम. अज़्ज़माइरु मिस्ला हुआ हुम अंता अंतुमा अंता अंतुम अन्ना ज़हबतु क़ालू. ये ज़माइरु रफ़ई. ये रफा के ज़माइर है, रफा के मकाम पे होते हैं ना, इसलिए ये मुब्तदा भी बन जाते हैं. और ये क्या, रफा का मतलब ये है कि ये मरफू होते हैं. ठीक है, और आपको पता है सारे के सारे ज़माइर मारफा होते हैं, मारफा के अक़साम में आते हैं, है ना, वो भी पता है. इसलिए ये मुब्तदा भी बन जाते हैं. और फिर ये वाले जो हैं ये फाइल भी बन सकते हैं जब फेल के साथ अटैच होते हैं. तो ये वाले ज़माइर जो हैं जिन्हें हम पर्सनल प्रोनाउन भी कहते हैं और मरफू ज़माइर भी कहते हैं, ये 2 तरह से आते हैं, सिर्फ 2 तरह से आते हैं. एक आते हैं डिटैच्ड और एक आते हैं फेल के साथ अटैच होकर.
یہ ناؤن کے ساتھ اٹیچ نہیں ہوتے, یہ حرف جر کے ساتھ اٹیچ نہیں ہوتے. یہ بک 3 جو ہے نا, اس میں اپنے آپ کو نالج کو آپ نے بالکل پختہ کر لینا ہے, کہیں کوئی ڈاؤٹ نہ ہو, اس لیے میں ہر چیز ایکسپلین کر رہی ہوں یہاں پہ. تو یہ کیا ہے, یہاں یا تو 2 طرح سے آتے ہیں, ایک تو یہاں اکیلے ڈیٹیچڈ آتے ہیں, مبتدا بنتے ہیں, اور یا پھر یہ فعل کے ساتھ مل کے فاعل بنتے ہیں. فعل کے ہر صیغے کے ساتھ لگے ہوتے ہیں, چاہے ماضی ہو, مضارع ہو, امر ہو, ناہی ہو, کون بھی فعل ہو. فعل تو بیسیکلی 2 ہی ہوتے ہیں نا, ماضی اور مضارع ہوتے ہیں, تو ان دونوں میں ہی آپ کے لگے ہوتے ہیں. اچھا, پھر اس کے بعد آگے پڑھیے, یہ کون سے پروناؤن ہے؟ یہ ہے رأیتہ, اسألک, ضربنی. اور هذه یہ ضمائر النصب. نصب, یہ نصب کے ضمائر ہیں, ان کو کہتے ہیں منصوب ضمائر, ہے نا. وہ کون سے تھے؟ ضمائر الرفع, اور یہ ضمائر النصب ہے. یہ منصوب ضمائر کہلاتے ہیں, اور یہ جو ہوتے ہیں, اب یہاں پر منصوب بن رہے ہیں, ٹھیک ہے, یہاں پہ منصوب بن رہے ہیں, اس لیے ان کو مفعول بن رہے ہیں, اس لیے ان کو منصوب کہہ رہے ہیں. لیکن یہاں پر ان کی پوزیشن چینج ہو رہی ہے. یہاں پہ کیا بن رہے ہیں؟ ہاذہ ضمائر الجری. یہ جر کے کیسے ہو رہے ہیں؟ ضمائر تو سیم ہے, ٹھیک ہے. جی جی. تو جو اٹیچ پروناؤن ہوتے ہیں وہ 3 طرح سے آتے ہیں, بلکہ 4 طرح سے آتے ہیں. اکیلے بھی آتے ہیں, اور اٹیچ ہو کے بھی آتے ہیں. جب اٹیچ ہو کے آتے ہیں تو وہ فعل کے ساتھ بھی اٹیچ ہوتے ہیں, نون کے ساتھ بھی اٹیچ ہوتے ہیں, اور حرف کے ساتھ بھی اٹیچ ہوتے ہیں. تینوں, یعنی تینوں سے اسم فعل حرف کے ساتھ بھی اٹیچ ہوتے ہیں. اور اکیلے جب آتے ہیں تو پھر کس طرح آتے ہیں؟ جیسے کا کو اکیلے لانا ہے تو کیسے لکھیں گے؟ ایسے ہی لکھ دیں گے اس کے ساتھ. ہاں, ان کے ساتھ ایا کی پورا ایا کی گردان چلتی ہے. ایا ہو, ایا ہا, اس طرح سے پورا یہ ایا یا, ایا نا, یہ سب چلتا ہے. یہ آپ کے منصوب ضمائر ہیں, بٹ ڈیٹیچڈ ہیں. اور یہاں پر یہ اٹیچ ہو کے آ رہا ہے, یہاں بھی اٹیچ ہو کے آ رہا ہے, حرف جر کے ساتھ بھی اٹیچ ہو کے آتا ہے. یہ دیکھیں, حرف جر کے ساتھ آ رہا ہے, یہاں بھی حرف جر کے ساتھ آ رہا ہے. تو یہاں پہ یہ مفعول, چونکہ پیچھے فعل آ رہا ہے تو مفعول بن رہا ہے. یہاں پہ یہ مجرور ہو رہا ہے کیونکہ پیچھے نون آ رہا ہے, اور یہاں پہ بھی یہ مجرور ہو رہا ہے کیونکہ پیچھے حرف جر آ رہا ہے. یہاں پہ کیوں مجرور ہے؟ کیونکہ یہ مضاف اور مضاف الیہ بن رہے ہیں. اس کے بعد آگے پڑھیے. ابھی ارم آپ پڑھ لیں نمبر 2 سے. نمبر 2 سے ٹیچر دی اسماء الاشارہ مثل حاذا, حاذہ, ذالک, اولئک. تو پہلے سب سے حاذانی مبنی کی پہلی قسم کیا ہوگی؟ ضمائر. دوسری کیا ہے؟ اسم الاشارہ, ٹھیک ہے. اور اسم اشارہ جتنے بھی آتے ہیں وہ سارے کے سارے, چاہے وہ ڈوئل فارم میں ہوں, چاہے وہ جمع میں ہوں, چاہے وہ واحد میں ہوں, چاہے مذکر ہوں, مؤنث ہوں, وہ سارے کے سارے مبنی ہوتے ہیں, اور معرفہ بھی ہوتے ہیں. یہ بھی یاد رکھیں ساتھ, معرفہ بھی ہوتے ہیں اور مرفوع بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کا جو جیسے حاضہ ہے تو پھر اس کو ہم دیکھنا پڑے گا نا کہ یہ کس حالت میں آ رہا ہے. مبنی ہے نا, تو اس کا اعراب جو ہوگا وہ فی محلی رفع, فی محلی نصب, فی, وہ ہمیں خود پہچاننا ہے. جیسے یہاں پہ ضمائر تھے اوپر, تو یہ فی محلی جر رہن ہے, یہ بھی فی محلی جر رہن ہے, بٹ یہاں پہ فی محلی نصب ہے. اچھا, نمبر 3 ارم, مائک بند کر دیتے آپ لوگ. یہ آواز نہیں آ رہی؟ آ رہی معلمہ. اچھا چلیے, آپ کون, ارم کہاں گئی ہیں؟ کا نیٹ میرا خیال میں دھوکہ دیتا ہے تھوڑی. جی میرا خیال ہاں ان کی آواز نہیں آ رہی ہے. چلیے آپ پڑھ لیجیے, کوئی بات. الاسماء الموصولہ مثل الذی, اللتی, الذین, اللذان, واللتان, معربان. معربانی. اچھا, اس میں بھی یہاں پہ یہ بتا رہے تھے کہ یہ 2 جو ہیں یہ معربانی ہیں, یعنی ان کا اعراب بدلتا رہتا ہے. اور اس میں اس موصول میں بھی 2 جو ہیں مثنیٰ کے جو صیغے ہوتے ہیں وہ معربانی ہوتے ہیں, ان کا اعراب بدلتا رہتا ہے. باقی جو واحد کے ہوتے ہیں, مذکر مؤنث اور جمع کے ہوتے ہیں, وہ والے جو ہوتے ہیں وہ مبنی ہوتے ہیں. اور جو مڈل والے ہوتے ہیں وہ حاذانی بھی ہو جاتا ہے, اور حاذینی بھی ہو جاتا ہے, ہاتانی, ہاتینی بھی ہو جاتا ہے.
नस्बी जरी हालत में। इसी तरह लजानी अल्लाह ज़ैनी हो जाता है, अल्लाह तानी अल्लाह तैनी हो जाता है, तो ये चेंज होते रहते हैं। अच्छा, उसके बाद नंबर 4 क्या है? अस्माउल इस्तिफहाम है। हम्म, मिसला मन अइना मा मता कैफा तो ये क्या होते हैं? ये भी मबनी होते हैं सारे। अपने होता है। तो ये क्वेश्चन के लिए भी आते हैं, ठीक है, और हाँ। ज्यादातर क्वेश्चन के लिए आते हैं इनके लिए इस्तिफाम, इनको ये हरफ इस्तिफाम नहीं है, अस्मा इस्तिफाम है, इसलिए तो उनकी बात कर रहे हैं ना यहाँ पे। हरफ इस्तिफाम की बात यहाँ पे नहीं करेंगे क्योंकि वो तो हर्फ है, हम अस्मा की बात, हम एराब अस्मा में पढ़ रहे हैं, तो ये आपके क्या है। अच्छा जी, बाकी ये जो होते हैं ये मारफा नहीं होते हैं, ये नकीरा होते हैं। ये सारे क्या होते हैं? नकीरा होते हैं, इसलिए ये खबर मुकद्दम बन के आते हैं। जुमले क्वेश्चन के तौर पे जब आएंगे तो ये खबर मुकद्दम बन के आते हैं, उसके बाद मुब्तदा होता है। जैसे हम कहते हैं ना कैफा हालू का, तो अब या हालू की, तो फिर क्या होता है? कैफा उसमें क्या होती है? खबर होती है, मुकद्दम होती है, और हालू का जो है वो आपका मुब्तदा मुअख्खर होता है। इसी तरह मता तुसाफिरू, तो मुता के इसमें क्या करेंगे? तुसाफिरू जब हम कहेंगे ना, तो फिर हम तुसाफिरू को तो मुब्तदा नहीं बना सकते ना, वो तो फेल है, ठीक है। तुसाफिरू, तुम कब सफर करोगे? साफरा युसाफिरू तुसाफिरू, तो तो इसके पीछे अगर मता आ जाता है तो फिर आप इसको, ज़ाहिर है ये मुब्तदा खबर है ना, तो इसमें से फिर आपने चूज करना है कि ये मुब्तदा बनेगा और ये खबर बनेगा, क्योंकि हम इसको मुब्तदा नहीं बना सकते। जुमला फेलिया को कभी भी हम मुब्तदा नहीं बना सकते, नेवर एवर, उसको हमने खबर ही बनाना होता है, तो फिर इसको हम लाज़िम मुब्तदा बनाएंगे। तो ये थोड़ा सा इसमें है, लेकिन वो आपको पता चल जाता है क्या हो रहा है। सिर्फ जुमला फेलिया आ जाए तो फिर इनको आप मुब्तदा बना लें, वरना इनको खबर ही बना लें। उसके बाद ज़ुरूफ क्या होते हैं? ज़र्फ, और ये 2 तरह के होते हैं, ठीक है ना। और इज़ा, अल-आना, हैसु, अमसी, इसमें ये 2 जो हैं ये सारे के सारे मबनी है। बाद ज़ुरूफी क्यों कहा है? क्योंकि बाकी सारे तो नहीं होते, तहता तहती में भी चेंज हो जाता है, कबला कबली में भी होता है, कबलू भी होता है, एराब बदलता रहता है ना उनका। लेकिन हाँ, तो कुछ जो हैं जैसे हैसु है, अमसी है, अल-आना है, इज़ा है, ये आपके ज़ुरूफ जो हैं, ज़र्फ एडवर्ब जो होते हैं, ये मबनी होते हैं। अच्छा, उसके बाद नंबर 6 क्या है? अस्माउल अफ़ाली, इससे क्या मतलब समझते हैं? अस्माउल अफ़ाल क्या होते हैं? अफ़ाल भी आ रहा है और अस्मा भी आ रहा है, दोनों वर्ड साथ साथ आ रहे हैं, मुरक्कब इज़ाफ़ी बन के। अफ़आल आपने बताए थे बोलिए। जी, वो फेल के जैसे होते हैं, लेकिन ये नाउन्स होते हैं, लेकिन इसमें कुछ काम होता है। अच्छा, ये असल में क्या होते हैं? फेल की तरह नहीं होते हैं, नाउन की तरह होते हैं। आप देख रहे हैं उफ़िन, आहिन और ये आमीन, दीज आर नॉट वर्ब। ये होते क्या हैं? ये अस्मा होते हैं, बट इनका मीनिंग क्या होता है? वो फेल की तरह होता है। जैसे आमीन का मीनिंग क्या होता है? प्लीज एक्सेप्ट, है ना। अस्तजिब, है ना। इस्तजिब आएगा ना, कबूल कर लें, क्या होता है? यही वर्ड आता है ना इसके लिए, अरबी में जो आता है, तर्जुमा करेंगे। उफ़िन, आहिन, तो ये नाउन है, तनवीन लगी है ना, ये नाउन है, बट मीनिंग जो है ये फेल का देते हैं। तो ये इसकी डेफिनेशन, नाउन की तरह होते हैं और मीनिंग फेल का देते हैं, और ज्यादातर फेल अमर का मीनिंग देते हैं ये, ठीक है। चलिए, ये हो गया आपका। उसके बाद जो अगली चीज है वो आपका नंबर 7 आ गया। चलिए पढ़िए, मुनीबा आप ही पढ़ लें। मुनीबा। العدد المركب مثل 11 19 13 الجزء जी। इसमें ये क्या है? अब आप देखें, ये जो पहले जो आपका है ना, ये 11 है, ये क्या है? 19 है, और ये क्या है? 13 है। तो 11 से लेके, एक सेकेंड, अच्छा, ये आपका 11 से लेके 19 तक जो गिनती होती है वो आपके, वो इसी तरह वो भी मबनी होते हैं, ठीक है ना। जैसे 19 तो ये भी आपका मबनी है, ये भी मबनी है, इसी तरह चलेगा। ये भी आपका इसी तरह से
الثالث عشر دونوں طرف کیا آ رہا ہے؟ مبنی آ رہے ہیں. تو اسی طرح آپ کا، لیکن اس میں بھی آپ کہہ رہے ہیں، اس میں بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ کا 12 کا عدد ہوتا ہے نا، یہاں پہ انہوں نے 12 کا عدد نہیں بتایا، 11 عشرہ بتایا، 40 عشرہ بتایا اور پھر 19 بتایا. تو اس کو چھوڑ کر اسنا عشرہ کو یہ معرب ہوتا ہے بیچ میں. اسنا عشرہ بھی ہو سکتا ہے، اس کا جو پہلا والا ہوتا ہے نا، اونلی ون فرسٹ والا جو ہوتا ہے یہ چینج ہوتا ہے، یہ نہیں چینج ہوتا، یہ مبنی ہوتا ہے. یہ چینج ہوتا ہے اسنئی میں چینج ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور جری حالت میں بھی جی اسنئی میں چلا جاتا ہے. تو اب آپ اس کو پڑھ لیں. الجزء الاول الجزء الأول من 12 معرب نحو يدرس في الفصل 12 طالبا رأيت 12 طالبا. اچھا ٹھیک ہے، پڑھتے جائیے. هذا الطعام ل12 طالبا. ٹھیک ہے. اب یہاں پر یہ اسنانی تھا، ٹھیک ہے، جی اور یہاں پر اس کا کیوں نون گر گیا؟ نون گر کیونکہ گیا وہ مضاف بن عشرہ. گیا. جی تو یہ آپ کا نون یہاں سے اسنا عشرہ، ٹھیک ہے، اور پھر اس نئی عشری، یہاں پر بھی آپ کا نون گرا ہے، اس نئی نہیں ہوتا ہے، اس کا بھی نون گر گیا اور یہاں پر بھی نون گرا ہے. تو اس میں یہ آپ دیکھیں کہ یہ یہاں پر کیوں اس رفعی حالت میں آ رہا ہے یا نصبی میں آ رہا ہے یا جری میں آ رہا ہے. تو یہاں پہ کیوں نصبی حالت رفعی حالت میں آ رہا ہے؟ کیونکہ کیا بن رہا ہے؟ یہ فائل بن رہا ہے. کیا بن رہا ہے؟ ارم آپ کا مائک، آپ کا نیٹ کام نہیں کر رہا. ارم صحیح جگہ بیٹھے یا پھر یدرسو فی الفصلی جملہ فعلیہ ہے نا، تو جملہ فعلیہ میں یہ فاعل ہی بنے گا، خبر تو نہیں بنے گا نا. تو یہ آپ کا فاعل بن رہا ہے. اس میں یہ عدد ہے اور یہ آپ کا معدود ہے، یہ آپ کا محدود ہے جس کو گنا جا رہا ہے، وہ معدود ہوتا ہے اور یہ عدد ہوتا ہے. تو یہ آپ کا رفعی حالت میں آ رہا ہے کیونکہ یہ فاعل بن رہا ہے. تو اس پورے کو آپ فاعل بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا یہاں پر کیا بن رہا ہے؟ رأیتو فاعل تو آ گیا اس میں، انا یہ ضمیر، مفعول ہے. یہ مفعول ہے، ٹھیک ہے. یہ پورا آپ کا عدد اور اس کا کیا ہے آگے معدود، دونوں مل کے عدد پلس معدود وہ عدد المرکب بن جاتا ہے نا. جی تو وہ جو ہے آپ کا مل کے تو وہ آپ کا کیا بن رہا ہے؟ مفعول بن رہا ہے. پھر نمبر 3 میں دیکھیے حاضت طعام لاثنی عشر طالبا. تو یہاں پر یہ مجرور ہو رہا ہے. یہاں پہ مجرور کیوں ہو رہا ہے؟ حاضت طعام کیا بن رہا ہے اور یہ کیا بن رہا ہے؟ هذا الطعام مبتدا اور یہ خبر بن جائے گا، ٹھیک ہے نا، کیونکہ جملہ فعلیہ نہیں ہے نا. تو یہاں پہ یہ جملہ اسمیہ ہے تو یہ مبتدا بن جائے گا، مرکب شاری بن کے مبتدا، اور یہ آپ کی پوری آگے خبر بن جائے گی. اچھا جی، اب آ گئی اصل بات، ٹھیک ہے، کہ اعراب جو ہوتا ہے وہ کتنی قسم کا ہوتا ہے، کتنی قسم کا ہوتا ہے. تو اعراب جو ہوتا ہے یا تو اصلی ہوتا ہے یا پھر فرعی ہوتا ہے. فرعی ہوتا ہے الفرعیہ، یہ ہوتا ہے فرعی، اردو میں فرعی کہیں گے لیکن اس کو ثانوی بھی کہہ سکتے ہیں، سیکنڈری اعراب. اصلیہ اور سیکنڈری، ثانوی سیکنڈری ہوتا ہے. تو سیکنڈری اعراب اور یہ والا جو ہے یہ آپ کا پرائمری اعراب ہو گیا انگلش میں. اس کے بعد اصلیہ سے کیا سمجھتے ہیں آپ؟ جو رفع نصب جر ہوتا ہے وہ اعراب اصلی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور پھر ہم فرعیہ کے بارے میں پڑھیں گے کہ وہ کیا کیا ہوتا ہے. پڑھیے علامات الاعرابی. علامات الإعراب علامات الإعراب الأصلية والفرعية. پڑھیے. علامات الإعراب الأصلية في الاسم الضمة وهي علامة الرفع، الفتحة وهي علامة النصب، الكسرة وهي علامة الجر. جی آگے پڑھیے. وهناك علامات أخرى فرعية وهي في الأنواع الآتية من الأسماء. اچھا، وَهُنَاكَ علامات اخرى فرعیۃ، یہ دوسری ٹائپ ہے، ٹھیک ہے، یہ دوسری ٹائپ ہے. وَهِيَ فِي الْأَنْوَاعِ الْآتِيَةِ مِنَ الْأَسْمَاءِ.
تو ابھی آپ کو وہ فرعیہ کے یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے فتح نصب جر کا تو آپ کو پتہ ہی ہے رفع نصب جر یہ تو پتہ ہی ہے نا. اور یہ جی. کس پر یہ مورب اسما پہ آتا ہے کس پہ آتا ہے یہ اسم کا اعراب ہے نا مورب اسما کا اعراب ہے رفع نصب. لیکن جو مورب اسما ہوتے ہیں ان کا اعراب جو ہوتا ہے نا وہ دو طریقے سے آتا ہے. ایک تو آتا ہے حرکت سے اور ایک آتا ہے حرف سے. تو جو حرکت سے اعراب آ رہا ہے جو فتح نصب جر سے آ رہا ہے وہ اصلی اعراب ہوتا ہے. اور جو آپ کا یعنی حرف سے آ رہا ہے اعراب بالحرف آ رہا ہے جیسے آپ کا واو اور یا ٹھیک ہے نا تو الف جی. تو یہ الف و یا سے جو اعراب آتا ہے وہ آپ کا اعراب الفرعیہ ہوتا ہے. وہ ہم پڑھیں گے کہاں کہاں آتا ہے کن کن میں آتا ہے اور کیسے آتا ہے فرعیہ. تو پہلے یہ اسی کی بات کر رہے ہیں کیونکہ یہ والا تو پتہ ہے آپ لوگوں کو کس طرح آتا ہے اسما پہ. اچھا اب یہ کہہ رہے ہیں اینا من متا کیفا ماذا یہ بس بتا رہے ہیں کہ کہاں کہاں آئے گا کس پر آئے گا اور جو بھی ہے وہ ہم آگے پڑھیں گے انشاءاللہ. چلیے پڑھیے نمبر 1. جمع المؤنث السالم علامة النصب فيه الكسرة نحو خلق الله السماوات والأرض. تو یہ جو اعراب ہے خلق اللہ السماوات یہاں پر یہ کون سی حالت ہے؟ سماوات یہ رفع ہے. رفع ہے یہ نہیں سماوات نہیں یہ نصب اور جر میں آتا ہے. نصب اور جر میں آتا ہے نصبی جری حالت ہے نا. لیکن یہاں پر کیا بن رہی ہے؟ جی یہاں پر کیا بن رہا ہے؟ نصب منصوب کیونکہ مفعول بن رہا ہے. ٹھیک ہے تو اس میں جو آتا ہے جر میں تو زیر آتی ہی آتی ہے وہ تو اصلی اعراب ہے. رفعی حالت میں دمہ آتا ہے وہ بھی اصلی اعراب ہے. لیکن نصبی حالت میں زیر سے جب اگر اعراب آئے گا تو وہ فرعی اعراب ہوگا وہ سیکنڈری اعراب ہوگا ثانوی اعراب ہوگا. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ ثانوی اعراب آ رہا ہے کیونکہ یہاں پہ زبر آنی چاہیے تھی نصبی حالت میں زیر آ رہی ہے تو یہ آپ کا سیکنڈری اعراب ہے پرائمری نہیں ہے. یعنی رفعی حالت میں السماوات ہوتا ہے اور نصبی جری میں السماواتی ہوتا ہے وہ تو ہونا ہی چاہیے. یہاں پر بھی آپ کا زبر ہونا چاہیے بٹ زیر آ رہا ہے. تو جو بھی آپ کا ان یوزول آئے گا وہ آپ کا فرعی اعراب ہوگا. چلیے آگے نمبر 2. جی. الممنوع من الصرف علامة الجر فيه الفتحة نحو اذهب إلى فرعون. تو فرعون یہ ہے آپ کا غیر منصرف ہے اور اس کے اوپر جری حالت میں زبر سے اعراب آ رہا ہے. انجویل بات ہے نا زیر آنی چاہیے نا تو یہ آپ کا فرعی اعراب ہے. تو یہ کس پر آ رہا ہے جمع مؤنث سالم پہ آ رہا ہے اور اس کی نسبی جو جمع المؤنث سالمی اور اس کی نسبی حالت میں آتا ہے. ٹھیک ہے علامت النسبی فیہ الکسرۃ یہ نمبر 1 تھا. اور اب ممنوع من الصرف علامت الجر فیہ الفتحۃ یہ آپ کا آ گیا یہاں پر. اس کے بعد آگے پڑھیے. الاسماء الخمسة وهي أبوك أخوك حموك فوك ذو مال. ذو مال تو یہاں پر آپ کا واو سے اعراب آ رہا ہے. آنا کسے چاہیے ابن ہے نا حرکت سے آنا چاہیے بٹ واو سے آ رہا ہے اس لیے تو ان کو اسپیشل نون کہتے ہیں نا کہ ان کے اندر جو ہے وہ سیکنڈری اعراب آ رہا ہے اور وہ واو سے آ رہا ہے اور وہ بھی اسی وقت صرف آئے گا جب یہ مضاف بنیں گے. ٹھیک ہے نا جی. مضاف بنیں گے چاہے آگے پروناؤن ہو یا ناؤن ہو. ابو حامدن بھی تو کہہ سکتے ہیں نا اخو حامدن بھی کہہ سکتے ہیں ہمو حامدن بھی کہہ سکتے ہیں. تو جس پروناؤن آئے یا ناؤن آئے وہ مضاف بنیں گے تو ان کے اوپر واو سے اعراب آئے گا حرف کا اعراب آئے گا. اچھا اور وہ رفع ہوگا. ٹھیک ہے آگے کل العلامات فیہا فرحیۃ وہی بتا رہے ہیں جی وهي علامة الرفع الواو نحو أجاء أبوك علامة النصب الألف نحو أعرف أباك علامة الجر الياء نحو أين سيارة